जी, अभी मैंने एक बीबीसी में का जो यूट्यूब चैनल है तो एक ये मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला की रिहायशी अरीशा बीबी हैं और ये गुज़िश्ता 1 माह से स्कूल से बाहर हैं। वो सरकारी स्कूल में तीसरी जमात की तालिब इल्म हैं, लेकिन उनका स्कूल सैलाब के पानी में गिरा हुआ है। सूबा पंजाब में हालिया सैलाब ने लगभग 3000 स्कूलों को मुतासिर किया है। अरीशा को तो इतनी उजलत में घर छोड़कर भागना पड़ा, वो अपना बस्ता भी ना उठा सकी। आज गई थी, घर टूटा हुआ था, बहुत पानी था कमरों में। बच्चों के जो स्कूल तबाह हो गए हैं, सैलाब जो हालिया सैलाब आया पाकिस्तान में, उसके अंदर जो बच्चों के बहुत ज्यादा स्कूल, तकरीबन कम बेश 30,000 स्कूल जो सिर्फ पंजाब में तबाह हुए हैं। कुछ टोटल डैमेज हो गया है और कुछ का पार्शली डैमेज हुए हैं, कुछ की दीवारें, छत वगैरह, या पानी बहुत ज्यादा जमा है। कम से कम 30,000 कम बेश बीबीसी ने जो रिपोर्ट दी है उसमें वो बच्चे दिखा रहे थे, बच्ची भी दिखा रहे थे। बच्ची तीसरी क्लास की तालिब है, तो वो बता रही थी मेरा स्कूल ठीक है, ये हुआ वो, हाँ हमें जल्दी में भागना पड़ा। तो अभी 1 महीना से ज्यादा हो गया, अभी तक स्कूल खुले नहीं है। और जो शहर के सिर्फ मुल्तान के अंदर तकरीबन 100 स्कूल तबाह हुए थे या डैमेज हुए थे, और उन स्कूलों में कम से कम 20,000 बच्चे स्कूल वो तालीम से अभी तक महरूम है। 20,000 सिर्फ मुल्तान शहर की बात कर रहा हूँ। और जो मुल्तान, जो जनूबी पंजाब के अजला हैं जहाँ पे ज्यादा तबाही आई है, वहां पे हजारों बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। और बात यह है, अफसोस की बात यह है, जुल्म की बात यह है कि हमारी जो है ना, गवर्नमेंट का नारा है पंजाब गवर्नमेंट का, उठो पढ़ो पंजाब उठो पंजाब। और हमारी गवर्नमेंट जो है ना, मैं काफी अर्से पहले एक गाना सुना था जी, वो क्या जी, हमें तो दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, दुश्मन के बच्चों को। तो अब वो बच्ची को मैंने तीसरी क्लास की को देखा, या वहाँ पे जो टीचर की मैंने बात सुनी, या वहाँ पे जो सीईओ मुल्तान है एजुकेशन के, जो गवर्नमेंट के बंदे हैं, सीईओ पंजाब साहब, वो कह रहे हैं जी हमारी कोशिश है कि 20-25 अक्टूबर तक जिन लोग स्कूलों का कम से कम डैमेज हुआ है उनको हम खोल दें। तो आज तो 22 अक्टूबर हो गई है, तो 3 दिनों में क्या वो खोलेंगे? वो कह रहे हैं कोशिश है हमारी कि जो पार्शली डैमेज्ड स्कूल्स हैं उनको हम 25 अक्टूबर तक खोल दें। ठीक है। और वो बीबीसी की वीडियो में जो मैं देख रहा था उसमें वो उनके ये बयान आया है, तो इन्होंने कहा हम कोशिश करें। और जो ज्यादा स्कूल खराब हुए हैं, जिनकी ज्यादा तबाही हुई है, बकौल उन्होंने एक एनजीओ है यूनिसेफ, जो यूएनओ की एनजीओ है, उनके साथ मिलके वो बच्चों को टेंटों में, स्कूलों के बाहर कैंप लगाएंगे, टेंट लगाएंगे। एटमी ताकत जो दुनिया के अंदर 7वीं 8वीं जो है ना एटॉमिक पावर है, वो मुल्क यूनिसेफ से भीख मांग के या ज़कात मांग के या खिरात मांग के या इमदाद मांग के, कुछ भी कह लें हम, क्योंकि हम तो 80 सालों से कशकोली हमने उठाया हुआ है। हमारे जो वजीर आजम है, ये जो करंट वजीर आजम है, ये तो बड़े अच्छे तरीके से जो है ना इस खिदमत के कौम के लिए, ये बड़े अच्छे अल्फाज में इनकी बड़ी एक वायरल हुई थी वीडियो जी, हाँ जी मजबूरी है। वो पता नहीं यूएई में किसी हुक्मरानों से मिलने गए थे, तो तकरीर करते कहते मैं कोई भीख नहीं, आप ये ना समझिएगा कि मैं भीख मांगने आया हूँ, लेकिन मजबूरी है। तो बदकिस्मती से वही वजीर आजम अभी फिर हमारे, वही साहिब हमारे इस टाइम भी वजीर आजम हैं। तो ये जो सीईओ साहिब थे मुल्तान के, एजुकेशन सेक्रेटरी हैं, जो भी हैं, ये वीडियो मैं कोशिश करूंगा इसका वो मैं स्क्रीनशॉट या लिंक लगा दूं, किसी ने देखनी हो तो। वो कह रहे हैं जी हमारी गवर्नमेंट है ना, उनके साथ मिलके ना एनजीओ के साथ ये काम करे। कि मैंने अफसोस की बात है, एक ऐसा मुल्क जो सऊदी अरब के साथ मुआहिदा कार है, दफाई मुआहिदा, ऐसा मुल्क जो जी यूएई को वालों को दावेदार है जी साढ़े नाल मुआहिदा करो सी तुहाड़ी हिफाजत फरमा करांगे, और ऐसा मुल्क जो अपने पैसे फजूल के एक गाने के ऊपर लगा रहा है, कौम के बच्चों के पैसे, वो पैसे जो कौम के बच्चों पे नहीं लगाए गए। और गाना पता नहीं किसको सुनाना था, यूएनओ को सुनाना था, दुश्मन को सुनाना था, या हमें बगले मचानी थी, हमें दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। अरे भैया, दुश्मन के बच्चों को ना पढ़ाओ आप, दुश्मन खुद पढ़ा लेगा, उसके बच्चे हमसे ज्यादा शायद पढ़े लिखे हैं। आप दुश्मन की फिक्र ना करें। आप ये जो हमारे बच्चे हैं ना, जो पाकिस्तान के बच्चे हैं, जो मैं जाहिर है सिर्फ पंजाब की बात कर रहा हूँ, इधर
سیلاب نے زیادہ تباہ کاری یہاں پہ کی ہے، آزاد کشمیر میں بھی کی ہے، کے پی میں بھی کی ہے، سندھ میں بھی کی ہے، وہ بھی بچے پاکستان کے ہیں۔ میں اس جو اسپیسیفک رپورٹ بی بی سی کی ہے، چونکہ اس کے تناظر میں بات کر رہا ہوں، تو یہ جو پنجاب کے بچے ہیں، آپ ان کو اگر اپنے بچے نہیں سمجھتے، آپ ان کو دشمن کے سمجھ۔ اگر تو آپ نے جو بڑک ماری تھی اس گانے میں، ہم نے بس دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، تو آپ سمجھ لیں یہ دشمن کے بچے ہیں، یہ آپ کے دشمن ہیں۔ تو اگر وہ جو دھوا آپ نے اس گانے میں کیا تھا، پتہ نہیں قوم کے کتنے کروڑوں روپے آپ نے اس گانے میں لگا دیے، ٹھیک ہے، تو جو آپ نے بغلیں ماری، جو آپ نے وہ کیا کہتے ہیں جی، وہ پتہ نہیں کیا کیا آپ نے دشمن کے بچوں کو۔ تو ہمارے ملک میں تو آلریڈی کروڑوں بچے بیچارے اسکول نہیں جاتے، کالج نہیں جاتے، یونیورسٹیز نہیں جاتے، چلے چھوٹے بچوں کی بات کر لیں جو پرائمری اسکول تک ہیں وہ نہیں جاتے، تو آپ ان کو بھی دشمن کے بچے سمجھ لیں، اور آپ دشمن کے بچوں کو پڑھانے کے بجائے ان بچوں پہ توجہ دیں، لیکن آپ نہیں دیں گے۔ اس کی کئی زیادہ وجوہات ہیں جن میں میں نہیں جانا چاہوں گا، یا شاید آپ جان کے چاہتے نہیں ہیں کہ یہ بچے پڑھ لکھ جائیں، یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے، واللہ عالم۔ آپ نہیں چاہتے کہ، کیونکہ ان بچوں کے اوپر جو بجٹ لگنا ہے چاہیے وہ تو فضولیات میں لگ رہے ہیں بجٹ، پتہ نہیں کدھر کدھر بجٹ لگ رہا ہے، نہ کوئی جانکاری ہے کتنا بجٹ کدھر جا رہا ہے، کس کس جگہ پہ خرچ ہو رہا ہے، کوئی پوچھنے کی جرت کر ہی نہیں سکتا۔ بہرحال بات کہاں سے کہیں چلی جائے گی، مجھے میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے یہ ویڈیو دیکھ کے۔ وہ بچی تیسری کلاس کی طالبہ تھی، اور اس کے ساتھ جو دوسرے بچے دیکھے ہیں، خدا کی قسم دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ یہ پاکستان کے بچے ہیں، یہ ہمارے مسلمانوں کے بچے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں، یا یہ کوئی صومالیہ کے بچے ہیں، یا کانگو، سوڈان، یا کشمیر جو انڈیا کے آکوپائڈ کشمیر ہے، یا فلسطین کے بچے جو غزہ میں بمباری ہو رہی ہے۔ دوسری عالمی جنگ کی بات ہے، چرچل، یہ بڑی مشہور بات ہے، تو وہاں پہ اس نے چرچل کے پاس اس کے جو ماہرین آئے جو افواج کی، انہوں نے بتایا ان کو، جی ہاں جی بڑی صورتحال خراب چل رہی ہے، بڑی نازک صورتحال چل رہی ہے، ہمارے فلانے محاذ پہ اتنے فوجی مارے گئے ہیں، تو بڑی سخت ملک حالات سے گزر رہا ہے، جنگ عظیم ہو رہی تھی، جرمن والے مار رہے تھے ان کو۔ چرچل نے بات کی اور تاریخ کے صفحات میں لکھی گئی، اس نے دو باتیں کی۔ اس نے کہا کیا ہماری عدلیہ کام کر رہی ہے، عدلیہ کھلی ہوئی ہے؟ پوچھنے والے نے کہا جی ہاں جی کھلی ہوئی ہے۔ اس نے کہا کہ ہماری یونیورسٹی، ہمارے کالجز، ہمارے اسکول کھلے ہوئے ہیں، بچے ہمارے جا رہے ہیں ایجوکیشن لینے؟ ہاں جی جا رہے ہیں۔ اس نے کہا بس پھر ستہ خیرہ نہیں، ٹھیک ہے چلنے دو، کوئی ہمیں نہیں ہرا سکتا۔ لیکن افسوس کی بات ہے عدلیہ تو وہ تو پھر ایک اور ہی وہ لمبا چکر کٹا کھل جائے گا۔ میں چھوٹی ویڈیو بنانا چاہ رہا ہوں، میرا اس ٹائم موضوع عدلیہ نہیں ہے۔ عدلیہ کی بھی یہ اوقات نہیں ہے کہ وہ فری اینڈ انڈیپینڈنٹ جو ہے نا دے سکیں۔ کوئی جج کوئی ڈیسیژن دیتا ہے تو کبھی کوئی اس کو کسی کو نہیں پسند آتا تو اس کو بیچارے کو اپنی جان کی غلالیں پڑ جاتی ہیں اور اس کو چینج کرنا پڑتا ہے یا اوپر سے کروا دیا جاتا ہے۔ عدلیہ کی تو بات ہی، اور اللہ معاف کرے، بندہ بری ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے جب تک وہ بری ہوا ہے بندہ تو فوت بھی ہو چکا ہے، وہ قبر کے نیچے منو مٹی کے نیچے جب دفن ہو گیا، بعد میں پتہ چلا جب وہ تو بری تھا۔ عدلیہ کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ اور ایجوکیشن کی تو میں نے بتا دی ہے، مہینہ ہو گیا ان کے ابھی تک پانی وہاں بھی وہیں پہ کھڑا ہے، اسکول وہیں پہ طرح ڈیمیج ہے، بچوں کو ایجوکیشن نہیں مل رہی۔ اور بی بی سی میں یہ رپورٹ آ رہی ہے، اور ہمارے جو تعلیمی کرتا دھرتا ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی سرکاری جو اہلکار ہیں، ہم جی این جی او سے بات کریں، ایٹمی پاور جو دنیا کی ہے وہ اس کو این جی او کی ہیلپ کی ضرورت پڑ گئی ہے، اس کو این جی او کی زکوٰۃ کے پیسے چاہیے، اور وہ زکوٰۃ کے پیسوں کے ساتھ ہمارے بچے پڑھیں گے۔ شرم کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، کوئی مقام ہوتا ہے، لیکن شاید ہم لوگ اس مقام سے بھی آگے گزر چکے ہیں، یا اس کے پاس پہنچنے والے، بلکہ گزر چکے ہیں، کب کے گزر چکے ہیں۔ ہمیں تو بنے ہوئے 80 سال ہو گئے، پتہ نہیں کتنے عرصے پہلے کے ہم گزر چکے ہیں۔ کروڑوں بچے ہمارے اسکول نہیں جا پا رہے، لیکن کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے۔ ان کو ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی ضرورت ہے، اتھے کی ہو گیا، اتھے کی ہو گیا، اتھے کی ہو گیا، نو پھڑ لو، نو پھڑ لو، نو پھڑ لو، پی ٹی آئی نو اندر کر دیو، ٹھیک ہے، فلانی پارٹی نو اندر کر دیو، فلانی ہائیبریڈ سسٹم چل رہا ہے جی، جس کا نہ ہمارا آئین اجازت دیتا ہے، نہ ہمارا قانون اجازت دیتا ہے۔ ہاں جی بغلے میں جا رہے ہیں جی ہائیبریڈ سسٹم، ہائیبریڈ کیڑا سسٹم ہوتا ہے بھائی؟ عوام کا سسٹم ہوتا ہے، عوام کی طاقت ہوتی ہے، ووٹ کی طاقت ہوتی ہے۔ پرواہ نہیں بھائی، ہر بندے کو اپنے پڑی ہوئی ہے۔
تو یہ میرا میسج سب کے لیے، گورنمنٹ کے لیے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے اسپیشلی ہے، جو ہمارے قوم کا پیسہ فضول گانوں میں لگا دیتے ہیں، کبھی ایک گانا کبھی دوسرا، کبھی مجرا، قوم کی بچیاں نچا رہے ہوتے ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے، پتہ نہیں کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کمپٹیشن لگایا ہوا ہے انڈیا کے ساتھ بغیرتی میں کہ ہم آگے ہیں یا وہ آگے ہیں، واللہ عالم۔ جو قوم کا پیسہ یہ گانوں پہ لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو قوم کا پیسہ جو جس پیسے سے بچے پڑھ سکتے تھے۔ بہرحال جی، پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔